रौज़ुल अनफ में इमाम सुहैली रहमतुल्लाह ने लिखा है, हजरत अब्दुल मुत्तलिब के 200 ऊंट एक जगह चल रहे थे, अबरहा बेईमान यमन से चला, काबा गिराने आया, तो आकर उसने काबे से पहले एक जगह क़याम किया वादी मुहस्सर में, वहां पे रुक के उसने 200 ऊंटों को पकड़ लिया, कहा ये काबा के मुतवल्ली के ऊंट हैं, ये मेरे पास चल के आएगा, मैं कहूंगा ऊंट ले लो, काबा दे दो, मैं इससे डील कर लूंगा। पकड़े गए ऊंट। किसी ने हजरत शैबतुल हम्द अब्दुल मुत्तलिब हुजूर पाक के दादा जान को बताया, तो हजरत अब्दुल मुत्तलिब अपने साथियों के साथ अबराहा बादशाह के पास अपने ऊंट छुड़ाने के लिए गए। उलमा में हजरत सुहैली रौज़ुल अनफ में लिखते हैं कि चेहरे नबवी में नूर मोहम्मद की झलक थी, दादा हुजूर के थे, चेहरे अनवी में, चेहरे अनवर में वजाहत नबवी की एक रोब और दबदबा था। अबराहा जालिम बादशाही तख्त पे बैठा है, उसने हजरत अब्दुल मुत्तलिब के चेहरे की वजाहत, रोब, दबदबे को देखा, प्रेशराइज हो गया। इसने सोचा इसे अपने साथ अर्श अपने साथ अपने उस तख्त पे बिठाऊं, मेरी इंसल्ट और बेइज्जती है, मैं एक बंदे को बादशाही तख्त पे बिठा रहा हूं। खड़ा हुआ, जहां हजरत अब्दुल मुत्तलिब बैठे ये भी साथ नीचे बैठ गए। ये रोबे मोहम्मद ही है। ये देखो आने से पहले दुनिया कैसे हुजूर पाक के नाम से थर थर कांप रही है। ये आने से पहले का जिक्र है। ये 50-55 दिन पहले असहाबुल फील का वाक़या हुआ है, अभी पैदाइश नबवी नहीं हुई थी। और मेरे दोस्तों, फिर हजरत अब्दुल मुत्तलिब से उसने कहा आप क्यों आए? कहा जी मेरे ऊँट तूने पकड़े हैं। तो कहा ऊँटों की तुझे फिक्र है, तेरे काबे को गिराने आया हूँ जिसका मुतवल्ली है, तुझे उसकी फिक्र नहीं है? तो क्या जुमला इरशाद फरमाया हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने, फरमाया अना रब्बुल इबिल वलिल बैति रब्बुहु, मैं ऊँटों का मालिक हूँ, मैं अपनी चीज की बात करूंगा। तू काबे पे बुरी नजर रखता है, जा काबे पे, उसका रब तुझसे निमट लेगा। वलिल बैति रब्बुहु, तू जा, तेरे साथ फाइनल मैच खेला जाएगा, तू पहुंच तो सही। और वही हुआ ना, तरमीहिम बिहिजारतिम मिन सिज्जील फजअलहुम कास्फिम माकूल। कास्फिम माकूल का मतलब लुकमा आपके मुंह में हो, चबाया हुआ हो, आप किसी वजह से उसे उगल दें, बाहर निकाल के फेंक दें, ये कास्फिम माकूल है। यूं हशर हो गया था उनका जब ये लेकर आए थे। हजरत अब्दुल मुत्तलिब वहां से पलटे थे ना, रौज़ुल अनफ में हजरत अब्दुल मुत्तलिब का वो कसीदा लिखा है कि जब उन्होंने काबतुल्लाह के दरवाजे को पकड़ा और रब्बे करीम से जो दुआ की कि लाहुम्मा इन्नल मरअ यमना रहलहु फमना रिहालका वंसुर अला आलिस सलीबी व आबिदीहिल यौम आलका ला यगलिबन्न सलीबहुम व मुहालहुम अबदम मुहालका ला यगलिबन्न सलीबहुम व मुहालहुम अबदम मुहालका जर्रु जमीया बिलादिहिम कई यसुब्बु अयालका। यहाँ लाउम्मा का, अल्लाहुम्मा नहीं कहा, इमरजेंसी में इत्तक़ी वल असद, ये उलमा जानते हैं तहज़ीर होती है। लाहुम्मा इन्नल मरा यमना कहकर अल्लाहुम्मा नहीं कहा, कहा मेरे मौला हम पे एक इमरजेंसी आई है, अल्लाह ये आज आले सलीब को उठा के आए तेरे काबे को गिराने हैं, मेरे मौला इन पर काफी हो जा। ये हाथी और अपने लाओ लश्कर लेकर आए हैं ताकि तेरे काबे के मुतवल्लियान पे हमला करें। अल्लाह हमारी ताकत की बस हो गई, अपनी ताकत का इजहार कर दे। और फिर जो हुआ दुनिया ने हशर देखा। मेरी बात का मतलब हुजूर से पहले हुजूर पाक का रोब और दबदबा देखें। अच्छा, इससे बात एक और आगे भी है। हजरत मौलाना इदरीस कांदलवी रहमतुल्लाह सीरतुल मुस्तफ़ा जिल्द अव्वल में लिखते हैं, हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने जब सोचा अपने बेटे हजरत अब्दुल्ला रसूलुल्लाह के अब्बा जान की शादी करूं, तो हजरत अब्दुल्ला को अपने साथ मदीना तैयबा ले गए। आप में से कितने बंदे मदीना तैयबा जा चुके हैं? जो खुश नसीब जा चुके हैं जरा हाथ खड़ा करें, जो मदीना का सफ़र कर चुके हैं। जज़ाकल्लाह। मैं रुका इसलिए हूँ कि आपको एक बात समझाऊं, फिर ये वाक़या सुनाऊं। हज़रत अब्दुल्ला रसूलुल्लाह के अब्बा जान है, इनकी शादी मदीना मुनव्वरा में है, तो इनकी वफ़ात भी मदीना मुनव्वरा में। इनकी कब्र मुबारक उस जगह में थी जहाँ मस्जिद नबवी में तोसी हो गई है। तबक़ात इब्न साद जिल्द अव्वल में इमाम इब्न साद रहमहुल्लाह ने बाब ज़िक्र आमना बिन्त वहब के तहत यह वाक़या हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा के वास्ते से तारीर फरमाया है। वो फरमाते हैं कि जब हिजरत के वक्त अल्लाह के रसूल मदीना तैयबा तशरीफ़ लाए, तो सहाबा कराम में हज़रत इब्न अब्बास ने फरमाया कि हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम ने अपने सहाबा को जमा करके उतैमा बनी नज्जार दिखाया। बनी नज्जार का एक बाला खाना तामीर था,
اور وہاں حضور پاک نے قبر دکھائی جو حضور کے ابا جان حضرت عبداللہ کی تھی، اور فرمایا یہاں میں اپنی اماں کے ساتھ آیا تو میری عمر 6 سال تھی۔ اچھا آپ حیران ہوں گے، یہ جو آپ نے سنا ہے کہ تیراکی کرنا سنت ہے، تو حضور علیہ السلام نے تیراکی کہاں کی؟ اس کا جواب ڈھونڈنا بڑے دل گردے کی بات ہے۔ میں بڑا عرصہ تلاش کرتا رہا کہ تیراکی سنت تو کہتے ہیں بھی سنت سیکھنی چاہیے، تو حضور نے تیراکی کہاں کی ہے؟ مکہ مکرمہ تو بوادٍ غیر ذی زرع، اس جگہ تو کچھ اگتا بھی نہیں ہے، دریا کہاں ہے؟ وہاں سوئمنگ پول کہاں ہے؟ چلو بندہ تیراکی کر لے۔ تو کہاں کی اللہ کے رسول نے تیراکی؟ تو حوالہ مجھے امام ابن سعد رحمہ اللہ کے طبقات العبرا کے جلد اول میں ملا ہے۔ یہ امام ابن سعد امام بخاری سے 25 سال پہلے دنیا میں فوت ہوئے ہیں۔ امام بخاری المتوفہ 256 ہجری ہیں، یہ 230 ہجری ہیں۔ حضرت عروہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد سب سے بڑی تاریخ کے مؤلف ہیں یہ فرماتے ہیں کہ حضور پاک نے اس جگہ بئر بنی اوس میں ایک تالاب بنا ہوا تھا، یہاں پر تیراکی فرمائی ہے۔ تو حضور پاک علیہ السلام نے صحابہ کو بتایا کہ میرے ابو کی قبر تھی، اس جگہ میں اپنی اماں کے ساتھ آ کر 2 ماہ کے ارادے سے اماں آئی تھی، ہم رہنے آئے، لیکن اماں 1 ماہ رہ کر واپس جا رہی تھی تو ابوا میں میری والدہ کا انتقال ہوا ہے۔ یہ ابوا کہاں ہے؟ مجھے رب نے یہ سعادت دی ہے کہ میں ایک نہیں کئی بار ابوا گیا ہوں الحمدللہ، حضرت رسول اللہ کی اماں جان کی قبر مبارک پہ، حضرت اماں آمنہ رضی اللہ عنہا کی مرکز اقدس پہ۔ آپ مکہ مکرمہ سے چلیے، صابر کراس کیجئے، صابر سے آگے ملک عبداللہ الاقتصادیہ ایک نئی نیو سٹی ہے، یہ کراس کیجئے، اس سے آگے ایک مستورہ علاقہ ہے وہ آئے گا، مستورہ سے بائیں سائڈ پہ اگر آپ جائیے، ساری دائیں سائڈ پہ آپ جائیے تو مستورہ سے دائیں سائڈ پر تقریباً 22 کلومیٹر اندر جانے کے بعد ایک بستی آئے گی، اسے ابوا کہتے ہیں۔ یہ ابوا کی وہ وادی ہے جہاں حضور پاک کی اماں جان حضرت اماں آمنہ رضی اللہ عنہا کی قبر اقدس ہے۔ 6 سال کی عمر میں حضور پاک تھے جب ان کا انتقال ہوا ہے۔ چلو میں بات حضرت عبداللہ پہ کر رہا تھا۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر مبارک کی توسیع ملک فہد کے دور میں ہوئی، تو اس قبر کو اٹھا کر جنت البقیع منتقل کیا گیا۔ یہ کہاں تھی قبر؟ اب میں سمجھاتا ہوں، میں نے کہا نا جو مدینہ جا چکے ہیں وہ سمجھیں گے، اب توجہ رکھنا۔ وہ قبر مبارک یہاں تھی کہ اگر آپ باب السلام کو یوں منہ کیجئے، باب السلام کی طرف چہرہ آپ کا ہو، تو آپ کی کمر کے پیچھے 4 نمبر کی جو چھتری ہے یہ اتیمہ بنی نجار ہے، 4 نمبر کی۔ یہ گیٹ نمبر 7 بنتا ہے مسجد نبوی کی نیو توسیع کا، تو گیٹ نمبر 7 سے آپ انٹر ہوں گے، شارع باب السلام ہے، سامنے باب السلام ہے، اس کے ساتھ خوخہ ابی بکر ہے، ان دونوں کے درمیان پیچھے 4تھی چھتری پر یہاں حضرت عبداللہ کی قبر تھی، رسول اللہ کے ابا جان کی۔ تو حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ کو وہاں سے منتقل کیا گیا ہے، یہ قریبی کی بات ہے۔ اچھا سنیے، حضرت عبد المطلب جب شادی کے لیے حضرت عبداللہ کو لے کر مدینہ طیبہ آ رہے تھے تو بنی خزاعہ کی ایک عورت تھی، بالا خانے پر رہتی تھی، اس نے اوپر سے باپ بیٹے کو جاتے دیکھا تو نیچے اتر آئی اور حضرت عبداللہ کا ہاتھ اپنے لیے مانگا کہ ان کا نسبت مجھ سے جڑ جائے، لیکن حضرت عبداللہ نے اسے گراں سمجھا کیونکہ نکاح کی بات تو تھی نہیں، تو حضرت عبداللہ نے ہاتھ چھٹکا۔ حضرت امام ادریس کاندلوی رحمہ اللہ لکھتے ہیں، انہوں نے فرمایا ان الکریم یحمل عرضہ و دینہ، شریف آدمی اپنی جان کا تحفظ بھی کرتا ہے، اپنے دین کا تحفظ بھی کرتا ہے، مجھ سے امید نہ رکھنا۔ عورت ہٹ گئی، مدینہ طیبہ گئے، حضرت اماں آمنہ بنت وہب رضی اللہ عنہ سے شادی ہوئی ہے حضور پاک کے والد حضرت عبداللہ کی، کچھ عرصہ گزارا اور واپس تشریف لائے۔ تو کہتے ہیں اتفاق سے وہ عورت معلومات لے چکی تھی کہ باپ بیٹا شادی کرنے کے لیے وہاں جا رہے ہیں، تو کہا جب بھی واپس آئے غلاموں کے ذمہ لگایا ہوا تھا میری ایک بار ملاقات اس حضرت عبداللہ سے ضرور کرانا۔ وہ جب آئے تو اس زمانے میں کوئی یوں فلائٹ والا سسٹم تو نہیں تھا کہ بندہ یوں گزر جائے، وہ تو کتنے اوقات لگ جاتے تھے ایک منزل سے دوسری منزل تک جانے میں۔ تو انہوں نے بتایا آ گئے ہیں، تو نیچے اتر آئے۔ اس نے حضرت عبداللہ کو ٹھہرایا، حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ حضور کے ابا جان نے سمجھا مصیبت پھر گل پہ گئی ہے، انہوں نے کہا جی نہیں، بات یہ نہیں ہے، میں مصیبت گلے پڑنے نہیں آئی، میں تورات، زبور، انجیل کو پڑھنے والی ہوں۔ میں نے وہاں پڑھا ہے کہ جو آخری نبی آئیں گے ان کے والد مکرم کی شکل ایسی ہوگی۔ میں چاہتی تھی کہ اس نبی کے آخر الزمان نبی کی والدہ میں بنوں، تبھی میں نے آپ کو اپنی طرف متوجہ کیا تھا،
لیکن جس وجاہت کو میں نے آپ کی شکل میں دیکھا ہے مجھے لگتا ہے اب وہ حضور کی اماں میں منتقل ہو چکی ہے۔ یہ حضور پاک کے آنے سے پہلے حضور کا ذکر ہے، حضور پاک کے آنے سے پہلے رسول اللہ کے تذکرے۔ تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا